डाला मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे, आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। 4 दिन के बाद होगी 8 फरवरी, जिस दिन 2 अहम इवेंट्स होंगे, बल्कि 3 अहम इवेंट्स होंगे। एक तो इलेक्शन को, आम इलेक्शन को, जनरल इलेक्शंस को 1 साल मुकम्मल हो जाएगा और इस 1 साल के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी एहतजाज रहे वो सब नाकाम के नाकाम रहे। तो इस 1 साल के मुकम्मल होने पे पीटीआई ने 8 फरवरी को पहिया जाम शट डाउन हड़ताल की कॉल दे रखी है। इसके साथ 8 फरवरी को पंजाब में बसंत की कॉल भी है, लाहौर में ख़ास तौर पे। तो सवाल ये पैदा होता है कि 8 फरवरी को ज़्यादा लोग कहाँ निकलेंगे, बसंत मनाने के लिए या फिर तहरीक इंसाफ के लिए सड़कों पे एहतजाज करने के लिए। और क्या 8 फरवरी का दिन बसंत मनाने के लिए रखा ही इसलिए गया है कि तहरीक इंसाफ का एहतजाज नाकाम हो जाए, कि लोग डाइवर्ट हो जाएं बसंत की तरफ। और अगर 8 फरवरी को लाहौर के लोगों ने ख़ास तौर पे अपना मोहब्बत का और अपने मैंडेट का जो है इजहार कर दिया, बानी पीटीआई इमरान खान की तस्वीरों और उनके नाम की और कैदी 804 के अल्फाज की पतंगें उड़ा के और पाबंदी को अगर उन्होंने उड़ा दिया हवा में, तो फिर क्या होगा? क्या गिरफ्तारियां होंगी इस पाबंदी को वायलेट करने पे? और गिरफ्तारियां किस चीज़ पे ज़्यादा हो सकती हैं, पाबंदी को वायलेट करने पे या 8 फरवरी के एहतजाज के हवाले से? क्योंकि हुकूमती लोग तो ये कहते हुए, ये दावा करते हुए पाए जा रहे हैं कि जी 8 फरवरी को भी बिल्कुल सन्नाटा होगा पीटीआई की तरफ से और वैसे ही सूरत हाल होगी जैसे 26 नवंबर के बाद थी। तो 26 नवंबर का तड़का या 26 नवंबर की धमकी हुकूमत क्यों लगा रही है? क्योंकि 26 नवंबर एक सोर पॉइंट है, एक और सोर पॉइंट है पीटीआई के लिए। पीटीआई का क्लेम है कि उस दिन जो है अंधाधुंध और नंगी गोलियां चलाई गई हुकूमत की तरफ से, स्ट्रेट फायर किए गए और पीटीआई के कारकुनान उसमें जाँ बहक हुए। हुकूमत इसको अलबत्ता एक झूठा मौक़िफ़ और झूठा बयानिया करार देती है, लेकिन 8 फरवरी के पीटीआई के एहतजाज को 26 नवंबर से तशबीह क्यों दे रही है हुकूमत? ये बड़ा एक अहम सवाल है। करने वाला सवाल तो ये भी है करने वाला कि इमरान खान से मुलाकात आखिर हो क्यों नहीं रही, क्योंकि बुशरा बीबी से तो उनकी फैमिली की आज मुलाकात करवा दी गई है। तो फिर इमरान खान से मसला क्या है? और यही सवाल किया है अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली में महमूद अचकज़ई साहब ने भी। उन्होंने भी वज़ीर आज़म को ख़त लिख दिया है कि इमरान खान से मुलाकात करवाई जाए, उनके डॉक्टर्स की मुलाकात करवाई जाए। और इसी तरह की रिक्वेस्ट रिपोर्टेडली कल चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा ने भी की वज़ीर आज़म से मुलाकात में कि इमरान खान से मुलाकात करवा दी जाए। लेकिन अब तक तो ये मुलाकात नहीं हो रही। तो इन तमाम मामलात और मुद्दात पर बात करेंगे और प्रोग्राम में आगे चल के हम आई टैप के हवाले से जिक्र करेंगे कि पाकिस्तान में करप्शन के खात्मे और इदारों की बेहतरी के लिए ये आई टैप आखिर है क्या और पाकिस्तान को इसका फ़ायदा क्या होगा। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं जी डिबेट डिस्कशन क्वेश्चन आंसर्स के लिए। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं मोहम्मद जाहिद खान साहब, जो कि एडिशनल सेक्रेटरी हैं PMLN के, KB से इनका ताल्लुक है। मेरे साथ मौजूद हैं सेंटर सरमद अली साहब, सीनियर मरकज़ी रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं एडवोकेट फैसल चौधरी साहब, जो कि बानी पीटीआई के वकील हैं। जाहिद खान साहब, ये एक तो हुकूमत क्यों तड़ी लगा रही है, क्यों धमकी दे रही है 26 नवंबर की 8 फरवरी के एहतजाज के हवाले से, और दूसरा मुझे ये बताइए कि ये 8 फरवरी को बसंत मनाने का दिन भी आप लोगों ने इसलिए रखा है कि तहरीक इंसाफ का एहतजाज नाकाम कर दिया जाए? मेरे ख्याल में ऐसे नहीं। ये तो आपको पता है कि सिर्फ पंजाब में, और पंजाब में भी सिर्फ लाहौर में रखा गया। पंजाब तो बहुत बड़ा सूबा है और ये चूंकि लाहौर हमेशा के लिए मनाते थे, फिर इस पे बैन लग गया था, उसमें लोग उनके जाने जाई हुई थी। तो इस दफा चीफ मिनिस्टर ने समझा कि लेकिन लाहौर गढ़ है ना, पीटीआई के मुताबिक लाहौर उनका गढ़ है। जी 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 जी, खैर वो तो हर एक दावा करते हैं, दावे तो अपनी जगह पे होती हैं, लेकिन जो मैं समझता हूँ वो तो यही है कि चूंकि चीफ मिनिस्टर ने यही कहा होगा कि लाहौर, चूंकि लाहौर जिंदी दालान लाहौर की बात हमेशा के लिए होती है, तो शायद उसी सूरत में उन्हें ये कहा है। और ये तो 3 दिन है ना, उनका तो एक ही दिन की बात है और ये तो 3 दिन का त्योहार है। दूसरी सबसे बड़ी बात है कि जी एक बात जो आप कहते हैं कि 26 नवंबर की, वो इसलिए कि देखिए पुरअमन एहतजाज मैं आपको गरीब भी एक, मैं अपने 40 साल सियासत के एक आपको बताता हूँ कि होता है क्या है। ये जो शटर डाउन और पायजामा हड़ताल, ये बहुत एंड पे होता है हमेशा के लिए। जितने भी तहरीकी चली है, जब अवाम इतने उरूज पे हो जाते हैं कि सड़कों पे और लोग बिल्कुल
बाज नहीं आती तो फिर ये कॉल दिया जाता है और फिर कामयाब होता है। ठीक। जितने भी तहरीक चलिए मैं उसकी बात कर रहा हूँ और मैं हर तहरीक में मैंने ये देखा है, लेकिन उसके लिए पहले एक ग्राउंड बनाई जाती है और जब ग्राउंड बनती है तो फिर ये चीज होती है। देखिए अगर आप जबरदस्ती किसी की गाड़ी को रोकेंगे या जब किसी की दुकान को बंद करेंगे तो वो तो न हड़ताल है और न वो चीज है, क्योंकि आपके साथ सारे जितने भी अगर ट्रांसपोर्ट है वो आपके साथ शेयर करेगा, अगर अब बिजनेसमैन है वो आपके साथ शेयर करे तो तब ये कामयाब होगा। जहां तक आप जबरदस्ती तो एक ही सुबह में हो सकता है कि जो पुख्तनख्वा बेचारे हैं जिसका हमेशा के लिए हमें नुकसान ही होता है और नुकसान होता आ रहा है। तो मेरे ख्याल में बाकी तो इसलिए कि देखिए किसी हुकूमत का तो फर्ज बनता है ना कि आवाम की जान माल की हिफाजत करे। अगर कोई जबरदस्ती से किसी की दुकान आप जबरदस्ती की बात कर रहे हैं, आप जबरदस्ती की बात कर रहे हैं, लेकिन चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा कल ही मिले हैं वज़ीर आज़म से, और जबरदस्ती अगर करनी होती वो तो बेचारे वहां पे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि मेरी मुलाकात करवा दें, तो जबरदस्ती कैसे कर सकते हैं? जबरदस्ती तो आप लोग कर रहे हैं कि मुलाकात ही नहीं करवाने दे रहे इमरान खान से। नहीं, मुलाकात की बात नहीं कर रहा। मुलाकात की आप जो अगर सरसरी बात होगी वो तो चीफ मिनिस्टर ने भी डिनाई किया कि मैंने कोई सियासी बात नहीं की, और जो मुझे इत्ला है कि वो इस तरह की कोई बात नहीं हुई, क्योंकि सूबे के हमारे मसाइल है और मैं तो इसको खुशाइन समझता हूँ, इसलिए खुशाइन समझता हूँ। और मैं एक और भी बात आपको रिपोर्टरली ऐसी खबरें आ रही हैं कि चीफ मिनिस्टर ने रिक्वेस्ट की है कि जी मुलाकात करवा दी जाए इमरान खान से, लेकिन आप कह रहे हैं कि ऐसी कोई रिक्वेस्ट नहीं हुई। ठीक ठीक, मैं अगर ऐसे होता तो फिर सामने चीफ मिनिस्टर खुद कह देता ना, क्या हर्ज थी। लेकिन मैं एक चीज को अच्छा समझ रहा हूँ कि उसने अपनी हमारी सुबह जो सफर कर रही है और मुश्किलात है वहाँ पे, उस मुश्किलात में उसने मुलाकात की और ये एक अच्छा। सेंटर सरमद साहब, मैं आपकी तरफ आती हूँ। सर, आपका ताल्लुक सिंध से है, एक छोटे सूबे से है, वहाँ पर भी एहसास महरूमी विफाक से पाया जाता है। एक और छोटा सूबा खैबर पख्तूनख्वा, वो मुसलसल एहसास महरूमी का शिकार है, वो अपने हुकूक मांग रहा है, विफाक से अपने हुकूक मांग रहा है। सो मच सो के PTI ने तो आज ये भी अपनी बेबसी का इजहार कर दिया कि जी देखें, पंजाब के चीफ मिनिस्टर को प्रोटोकॉल्स दिए जाते हैं, वो बाहर के मुल्कों में जाती हैं, सरकारी जहाज़ों पे जाती हैं, विफाक के जहाज़ों पे जाती हैं, जबकि एक सूबे का चीफ मिनिस्टर बेचारा दर दर भीख मांगता फिर रहा है मुलाकात की। तो सर फिर ये एहसास महरूमी तो छोटे सूबों में बढ़ जाता है ना फिर इस किस्म का, अगर डुअल स्टैंडर्ड हो रियासत का। एक तो सिंध में जो आप कह रही हैं एहसास महरूमियत, सिंध में एहसास महरूमियत नहीं है। सिंध इज एन इक्वल पार्टनर इन द प्रोग्रेस एंड डेवलपमेंट ऑफ पाकिस्तान। ठीक। हाँ, हमारी शिकायत ज़रूर होती हैं वफाक के साथ, हमें बहुत सारे हकूक़ जो हैं जो हमें मिलने चाहिए वो नहीं मिलते, और उनका फेवरेटिज्म थोड़ा सा हमें लगता है बाज़ औक़ात के टिल्ट जो है पंजाब की जानिब है। लेकिन एहसास महरूमियत आपको भी पंजाब से शिकवा हो गया, KP को भी पंजाब से शिकवा है? नहीं शिकवा नहीं, मेरा शिकवा मिसाल के तौर पे इस किस्म का शिकवा है कि जो हैदराबाद सक्खर मोटरवे है उसकी इंपॉर्टेंस जो है वो नहीं होती और लाहौर सियालकोट मोटरवे बन जाती है। मेरे इस किस्म के शिकवे हैं। बट हैविंग सेड दैट, मेरा ख्याल में जो एहसास महरूमियत होना नहीं चाहिए, क्योंकि 18वीं तरमीम के बाद जो फंड्स मिलते हैं सूबे को, स्पेशली जो खैबर पख्तूनख्वा को मिलते हैं, वो फंड्स कहाँ गए? क्या वो फंड्स प्रॉपर्ली इस्तेमाल हुए सूबे की तरक्की के लिए? मुझे नहीं नजर आता। आप पेशावर जाएं, आपको कहीं नजर नहीं आता कि वो फंड्स जो है वो KP हुकूमत तो कहती है कि हमें फंड्स मिलते ही नहीं ना, हमें फंड्स दें तो सही, फिर सवाल करें ना। फंड्स नहीं, जो फंड्स हैं जो सूबों को मिलने चाहिए वो बिल्कुल मिलते हैं। सूबों को जो फंड्स मिलने चाहिए 18वीं तरमीम के मुताबिक वो बिल्कुल मिलते हैं। बाज़ औक़ात ये होता है कि सूबों को डिले हो जाता है, महीना 1.5 महीने का डिले हो जाता है, 2 महीने का डिले हो जाता है, लेकिन मिलते हैं। हर सूबे को फंड्स मिलते हैं। ये कहना कि नहीं मिल रहे बिल्कुल गलत है। पहले तो सवाल ये करना चाहिए कि जो 2010 से लेकर आज तक फंड्स मिले उसके अंदर इन्होंने क्या किया, क्या इन्होंने अपनी लॉ, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है, क्या इन्होंने लॉ इन्फोर्समेंट, जो इनकी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज थी या जो लॉ इन्फोर्समेंट इदारे हैं, उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग में कोई काम किया? अगर किया होता तो आज ये हालत खैबर पख्तूनख्वा। आप कह रहे हैं कि PTI जो शिकवा कर रही है पंजाब के साथ कंपैरिजन का, वो बनता नहीं है, राइट? ये आप कह रहे हैं? देखिए कैपेसिटी, देखिए असल चीज होती है कैपेसिटी बिल्डिंग। क्या आपने खैबर पख्तूनख्वा पुलिस की और इंटेलिजेंस की कैपेसिटी बिल्डिंग की? मुझे कहीं नजर नहीं आता वो की हो। खैबर पख्तूनख्वा की जो अब आप देखिएगा आधी पुलिस जो है वो लग जाएगी 8 फरवरी के लिए
کرنے کے چکروں میں کہ ہم نے کیا کرنا ہے. پہلے بھی جب دھرنے ہوتے رہے یا انہوں نے اسلام آباد کے اوپر یہ حملہ آور ہوئے تو آدھی پولیس فورس جو تھی ان کے حملے میں ساتھ شامل کر دی جاتی تھی. تو ان چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے میرے خیال میں ہمیں کرنا ہے. اگر کیپیسٹی بلڈنگ کی ہوتی تو آپ کو افواج پاکستان کا کوئی رول آپ کو کے پی میں سچ نظر نہیں آتا, لیکن کیونکہ آپ نے کیپیسٹی بلڈنگ نہیں کی, مجبوراً فوج کو کے پی کے اندر جانا پڑتا ہے. سر آئی ہیو ٹو گو ٹو فیصل چودھری صاحب. فیصل چودھری صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ آپ خود کیا لاہور میں بسنت منانے کے لیے جا رہے ہیں, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا تو ابھی بھی کلیم ہے کہ یہ لاہور ابھی بھی ان کا سیاسی گڑھ ہے, تو اگر ایسا ہے تو پھر کیا بسنت پہ عوام زیادہ نکلیں گے بسنت منانے کے لیے, یا 8 فروری کو تحریک انصاف کے احتجاج کے لیے لاہور میں خاص طور پہ؟ دیکھیں, تحریک انصاف کے جو لاہور کے لیڈر ہیں وہ جنرل سیکرٹری تو کبھی خود گیا نہیں اپنے حلقے میں, نہ اس نے کوئی ایکٹیویٹی کی ہے. جس دن وہاں پہ تحریک تفضع و آئین پاکستان والے گئے تھے وہ کراچی چلا گیا تھا. اور اسی طرح 2 بڑے عہدے ہیں نا پنجاب کے, ایک انفارمیشن سیکرٹری ہے وہ خود بھاگا ہوا ہے, تو وہ ہوتا تو ہے نہیں ہے یہاں پہ, عدالت نے اس کو بھگوڑا بھی قرار دیا ہوا ہے. تو ایسی صورتحال میں کیا تنظیم ان کی ہے کوئی نہیں ہے. پنجاب میں ویسے بھی سول مارشل لا لگا ہوا ہے, وہاں پہ ایکٹیویٹی کرنے کی, پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرنے کی تو اجازت دی نہیں جاتی. آج بھی میر عبدالستار کو ڈیالہ کے باہر سے گرفتار کیا گیا, وہ ایکٹیو تھے اپنے علاقے میں. اس قسم کی جو ہے پست حرکتیں کرتے ہیں. اور جو اس سچویشن ہے, دیکھیں نا, اگر آپ نے سیاست کرنی ہے تو پھر تو آپ اپوزیشن کو دیں نا ذرا روم, اور پی ٹی آئی کی پھر آپ اگر آپ نے ٹیسٹ کرنا ہے تو جو ہمارے ساتھ ہوا ہے نواز لیگ کے ساتھ تو اس کا عشر اشیر نہیں ہوا. اور ابھی پیپلز پارٹی والے جو دوست ہمارے کہہ رہے تھے, یعنی جو کراچی سے آج تک رینجرز کو نہیں ہٹا سکے وہ ابھی بتا رہے ہیں کہ کے پی حکومت کیسے کرے گی. یعنی کراچی جیسا شہر جو ہے جس میں آئے روز کیا نہیں ہوتا, سندھ میں احساس ہی نہیں ہے, احساس محرومی کہاں سے ہونا ہے, لوگوں کو زندگی کا احساس ہی نہیں ہے کہ وہاں پہ زندگی کیسے ہوتی ہے. ان کے تو اپنے لوشے لگے ہوئے ہیں سب کے, جو وہاں پہ آتا ہے یہ امیر سے امیر تر ہو رہے ہیں, غریب وہاں پہ جو ہے بھوکے مر رہے ہیں. ان سب کی جو ہے وہ چاندی ہوئی ہے. باقی تو پاکستان کی عوام معاشی طور پہ بھی سفر کر رہی ہے, ٹیررزم کا بھی شکار ہے. اور طالبان کی حکومت کو کس نے سب سے پہلے تسلیم کیا تھا؟ شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے. نصیر اللہ بابر صاحب اس وقت وزیر داخلہ تھے. تو یہ باتیں اس طرح سے کرتے ہیں جیسے ہم کو کل کے بچے ہیں یا ہمیں کو پتہ نہیں ہے. پیپلز پارٹی نے جو اپنا دور میں کیا ہے وہ بھی ہمیں پتہ ہے, اور نون لیگ والے تو ماشاءاللہ اسامہ بن لادن سے پیسے لے کے بینظیر کی شہید کی گورنمنٹ ٹاپل کرتے رہے. تو یہ باتیں اگر آپ نے کرنی ہے تو کریں, بسم اللہ. میں ان میں سے نہیں ہوں جن کو پتہ نہیں ہے سیاسی, مجھے ایک شخص کی سیاسی تاریخ کا بھی پتہ ہے, اور ہم تو کیونکہ اس معاملے میں پیدا ہوئے ہیں سارے جانتے ہیں, تو آ جائیں کر لیں. اگر آپ نے ایشوز پہ بات نہیں کرنی, آپ سمجھتے ہیں کہ کے پی کے ایشوز سندھ اور پنجاب کے ایشوز نہیں ہیں, تو میں سمجھتا ہوں اس سے زیادہ تو پست سوچ ہو نہیں سکتی. جو ٹیررزم کا معاملہ ہے وہ آج سے نہیں ہے, 50 سال سے ہے. جب نواز لیگ کی بھی حکومت تھی تو وہاں پہ بھی آپ دیکھ لیجئے کیا ہے, یہ پورے پاکستان کا مسئلہ ہے. اس کو لسانیت کی بنیاد پہ, صوبائیت کی بنیاد پہ تقسیم کرنا, یہ بڑی ہی یہ ڈیبیٹ بہت سنگین امیانہ اپروچ ہے. یہ بڑی سنگین اور بڑی سنجیدہ ڈیبیٹ ہو گئی ہے. لیکن جی میں آپ کی طرف ہی آ رہی ہوں سرمد علی صاحب, اور چونکہ دہشت گردی کے پی کا حوالہ دے رہے ہیں تو زاہد خان صاحب نے خود بھی اس کو فیس کیا ہے, کے پی سے بھی ان کا تعلق ہے. بٹ آئی ول کم ٹو یو سینٹر سرمد صاحب. جی فرمائیے سرمد صاحب. مجھے کوئی یہ مطلب مجھے سمجھ نہیں آئی کہ ہم کیا کر رہے تھے. ہم کیپیسٹی بلڈنگ کی, پولیس فورس کی کیپیسٹی بلڈنگ کی بات کر رہے تھے. فیصل بھائی پتہ نہیں کہاں پہنچ گئے. نہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ 10 سال میں رینجرز کو تو وہاں سے ہٹا نہیں سکے, تو آپ کہتے ہیں کہ جی کے پی پولیس کیپیسٹی بلڈنگ کرے, فوج کو ہٹا دیں. آج تک کچے کے ڈاکو تو قابو نہیں آئے سر. کچے کے ڈاکو تو ہر جگہ ہے. جو کے پی کا کچھ علاقہ ہے وہاں پہ بھی کچے کے ڈاکو ہیں, پنجاب میں بھی کچے کے ڈاکو ہیں, وہ ہر جگہ موجود ہیں. تو اس لیے میرے خیال میں یہ تو ہم عجیب و غریب ڈسکشن میں چلے جائیں گے. لیکن میرے خیال میں جتنا سامنا ٹیررزم کا پیپلز پارٹی نے کیا اور اے این پی نے کیا, شاید ہی کسی پارٹی نے کیا, اور جے یو آئی نے بھی فار دیٹ میٹر تھوڑا کیا. ہم نے اپنی جو ہماری چیئر پرسن تھیں, ہماری سابق وزیر اعظم تھیں محترمہ بینظیر بھٹو, ان کی شہادت جو ہے وہ تحریک طالبان کے ہاتھوں ہوئی.
सबको मालूम है उनको वो टेररिज्म का सबसे बड़ा शिकार हुई। उसके बाद एएनपी में आप देख लें, जाहिद खान साहब खुद मौजूद हैं, अब वो पीएमएलएन में है, पहले जब एएनपी में थे, उनसे पूछिए क्या था, बिलोर साहब के खानदान के साथ क्या हुआ। मतलब पीटीआई में तो टेररिज्म कुछ हुआ ही नहीं। असल मसला ये है कि पीटीआई जो है ना, इट इज़ बेसिकली जो टीटीपी जो है इज़ एक्चुअली द मिलिटेंट विंग ऑफ पीटीआई। इसलिए आज तक पीटीआई के किसी आदमी के ऊपर कभी भी आपको कोई तालिबान का ना हमला नजर आता है, ना तालिबान का कोई क्रिटिसिज्म नजर आता है। तो टेररिज्म जो है ना, वो बेसिकली किसी सूबे का मसला नहीं, वो पूरे पाकिस्तान का मसला है, क्योंकि पाकिस्तान में पूरा पाकिस्तान जो है वो टेररिज्म का शिकार है। हाँ, खैबर पख्तूनख्वा में और बलूचिस्तान में ये ज़्यादा है, और इसके पीछे ऑब्वियसली सबको मालूम है कि एक अफगानिस्तान और दूसरी तरफ से हिंदुस्तान जो है जिस तरीके से इन्वॉल्व है, वो भी कोई ढकी छुपी बात नहीं। एवरीवन नोज कि इन सूबों में क्या हो रहा है, एवरीवन नोज कि रॉ का क्या रोल है, या तालिबान अफगानी तालिबान का क्या रोल है। हम पुरानी बातों को छोड़ दें, इस वक्त बात करें इस वक्त क्या रोल है। ये कहना भी नसरुल्लाह बाबर लेके आए थे, ये कौन लेके आया था, दैट इज हिस्ट्री। उसको उस पर्सपेक्टिव में देखें। आज की पर्सपेक्टिव की हम बात कर रहे हैं, आज का पर्सपेक्टिव क्या है। आज के पर्सपेक्टिव में वो हमारे प्रैक्टिकली दे आर एनिमीज। तो उनके साथ मिलकर ना कि उनके साथ डायलॉग करो। आपका पॉइंट आ गया, आपका पॉइंट आ गया सहमत साहब। जी मोहम्मद जाहिद खान साहब, मैं आपका भी इस पे व्यू पॉइंट लेना चाहूंगी बिफोर आई गो टू ब्रेक। देखिए, वैसे चौधरी साहब बादशाह आदमी हैं, वो तो ऐसे बना दिया कि पता नहीं पीटीआई ने कभी तालिबान की हिमायत की नहीं है। यार याद करो 2013 में जब आप हुकूमत आई तो इमरान खान ने क्या कहा था परवेज खटक को कि टीटीपी वालों को पेशावर में ऑफिस खोलने दो। क्या उसके बाद जब मुज़ाकरात 2014 में शुरू हुई तो बेतला मसूद ने अपने कौन सा नुमाइंदा मुकर्रर किया था हुकूमत के साथ मुज़ाकरात के लिए? इमरान खान को नहीं किया था। उसके बाद जो 2021 में जब आपने 40,000 लोगों को लेके आया, इधर आबाद करवा दिए, जिसका आज समाजा दोबारा भुगत रहे, और सबसे ज्यादा लोग जो जेलों में थे वो एलवी साहब से रिहा करवा दिए, और जमान पार्क में जो नजर आ रहे थे टीटीपी के लोग, वो जो दिफा कर रहे थे जमान पार्क का, क्या वो आपको भूल गए? ऐसी चीजें नहीं है करनी चाहिए। अब तकसीम नहीं होना चाहिए। हम तो तकसीम के खिलाफ है। जहां तक हम लोगों ने तो कुर्बानियां दी है। मेरे भाई को 6 गोलियां मारी थी, हुजरे में मेरे आई थी, मेरे गार्ड शहीद होता। आज भी मेरे भाई के अंदर 2 गोलियां मौजूद है, उसको तो अल्लाह ने बचा दिया। 2 मेरे कजन जख्मी हो गई, मेरे घर को उड़ा दिया, आज भी गिरा पड़ा हुआ है। लेकिन वहां तो हमने सफर किया है, जो भी उनका मुकाबला करते रहे। आपके इमरान खान ने कई बार कहा है कि मैं इसलिए तालिबान के खिलाफ नहीं हूँ क्योंकि मेरे लोगों के साथ भी वही सलूक होगा जो पीपल पार्टी या और पार्टियों, सब पार्टियों के साथ हुआ है, एक पीटीआई के अलावा। तो हम समझते हैं कि देखिए, आज भी हम कह रहे हैं कि जो हमारी सूबे के सूरत हाल है, आप पेशावर के मुजाफात में अगर आप चले जाए वरीदा बीबी, तो रात के वक्त कोई पुलिस स्टेशन से कोई पुलिस बाहर निकल नहीं सकता है। ट्राइबल एरिया, जो ट्राइबल एरिया थी, आज वो जिले वो उसको छोड़ दे। आईजी साहब जब इससे ब्रीफिंग अपने कमेटी को दे रहे थे तो उसके टांगे कांप रहे थे सबके। उन्होंने कहा आज क्यों चीफ मिनिस्टर साहब मिला? इसलिए मिला कि उसको अपने जिले का हाल का पता है, और उधर लोग निकल आए। और आपको पता है अभी जरगा हुआ, और जरगे ने सारे इल्जाम हुकूमत पे लगा दिए, सूबाई हुकूमत पे। इसलिए वो मजबूरन आके और प्राइम मिनिस्टर से कहा कि हम मिलकर ये जो मसला है टीटीपी का, ये तालिबान का, ये हम मिलकर इसको इसका मुकाबला करना है। तो हम तो समझते हैं कि अभी भाईचारा होना चाहिए, बंदी होनी चाहिए, बातचीत होनी चाहिए, सियासी पॉलिटिकल पार्टी को एक प्लेटफॉर्म पर होना चाहिए। एक दूसरे के ऊपर इल्जाम लगाना या टीटीपी का करना, मेरे ख्याल में ये कोई अच्छी बात नहीं है। बेहतर है कि हम एक अच्छे रास्ते के तरफ बढ़े, और ये जो मुश्किलात है हमारे सूबे का, इस वक्त टेकिंग द डिबेट फर्दर जाहिद खान साहब, चूंकि आपको फ्लोर दिया क्योंकि आप पे इल्जामात लग रहे थे तो वो लाजिम था कि आप उसका जवाब देते। लेकिन टेकिंग द डिबेट फर्दर, फैसल चौधरी साहब, ये 8 फरवरी को हाइपोथेटिकली स्पीकिंग अगर ये भी एहतजाज नाकाम हो जाता है, पहिया जाम नहीं करवा सकते, शेयर डाउन नहीं करवा सकते, जाहिद खान साहब ने कहा ये लास्ट रिसोर्ट होता है सियासत में कि बिल्कुल आखिर में आप ये काम करते हैं। तो अगर ये आखिरी पत्ता भी खेल लिया रिपोर्टेडली पीटीआई ने, कुछ हासिल वसूल ना हुआ, देन व्हाट? फिर पीटीआई क्या कर सकेगी? सबसे पहले तो मैं 2 बातों पे बिल्कुल जवाब देना चाहूँगा कि ये जाहिद खान साहब की जो इल्ज़ामात हैं, मैं इनकी बिल्कुल कतई तौर पे तरदीद करता हूँ।
اور جس طرح انہوں نے بات کی ہے خیبر پختونخوا میں کوئی ایسا گھر نہیں ہے. ہمارا دوست ہے شیر افضل مرمت, اس کے اپنے والد, اپنے چچا, ہمارے بہت سارے جو ایم این اے ایم پی ایز ہیں, ان کے جو خیبر پختونخوا سے خاص کر ہمارے سہیل خان افریدی کی جو فیملی ہے, یہ سارے جو لوگ ہیں, علی امین کے آپ دیکھ لیجئے, یہ سارے جو ہیں متاثر ہیں, اس سارے دہشت گردی کا شکار رہے. ہاں اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ بلور برادران یا جیسا زاہد خان صاحب کا فیملی ہے یا بے نظیر بھٹو شہید تو پاکستان کا نقصان تھیں, اس میں وہ تو کسی ایک پارٹی کا اثاثہ کہنا ہی غلط بات ہے, وہ تو پاکستان کا اثاثہ تھیں. اور اس کو اگر میں یہی تو آپ کو بات کہہ رہا ہوں کہ یہ جو دوست ہمارے اس کو سیاست ادا کرے, یہ ٹیررزم کا مسئلہ سیاسی ہو نہیں سکتا, اس پہ سیاست ہونی نہیں چاہیے. اور اس کو جو جمرود میں جرگہ ہوا ہے ذرا اس کی بھی پڑھ لیں, اور جو امن جرگہ جو خیبر پختونخوا اسمبلی میں ہوا اس کا بھی جو اعلامیہ تھا وہ پڑھ لیں کہ اس میں تمام پارٹیوں نے کیا کہا. تمام پارٹیاں جو ہیں وہ سفارتکاری پہ, لیکن فیصل صاحب جس جمرود جرگے کا آپ ذکر کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, اس میں بھی بات ہوئی, لیکن اس کے علاوہ بھی تو امن جرگہ ہوا نا. اس کا مطلب یہ ہے کہ کے پی کے عوام میں تقسیم ہے, اور کے پی کی ساری عوام جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے موقف سے ایگری نہیں کرتے. اس کی وجہ ہے نا, نہیں غریدہ, وہ اصل میں یہ ایشو ہے, یہ جو پرابلم یہ ہوا ہے کہ وہ جو پرائیویٹ لوگ تھے یا جو مشران جن کو کہا جاتا ہے, بڑے جو ہوتے ہیں, وہ ان لوگوں نے گارنٹی دی اپنے لوگوں کو جو ڈسپلیس ہوئے, اور وہاں پہ یہ کیونکہ ماشاءاللہ حکومت جو ہے اس کے جو ترجمان ہیں, عطا تارٹ صاحب ہو گئے, خواجہ آصف صاحب ہو گئے یا دوسرے لوگ ہو گئے, ان کی بجائے اگر کوئی وہاں پہ کے پی سے تعلق رکھنے والے لوگ آتے تو وہ زیادہ بہتر سمجھتے ہیں یہ معاملات. بریک کا وقت ہو چکا ہے. انہوں نے اس کو ڈپلائمنٹ کو آپریشن کا نام دیا, اور آپریشن کی وجہ سے وہ معاملہ خراب ہوا. انہوں نے گارنٹی کی, وہ پیسے نہیں دے سکے. اب یہ ڈیبیٹ پھر لمبی ہو جائے گی, اس کے کچھ اور حقائق بھی ہیں, کسی اور وقت پہ رکھ چھوڑتے ہیں اس کو. بہت شکریہ ایڈوکیٹ فیصل چودھری صاحب, سینٹر سرمد علی صاحب اور محمد زاہد خان. اس بریک میں اس ڈسکشن کو اس بریک تک کے لیے یہیں پہ روکتے ہیں, اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے کہ پاکستان میں کرپشن کے خاتمے اور اداروں کو بہتر بنانے کے لیے آئی ٹیپ کیا ہے, اس سے پاکستان کو فائدہ کیا ہوگا. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر بریک. پاکستان میں شفافیت, گورننس, اداروں کی بہتری, پاکستان میں عوام کیا سوچتے ہیں, کرپشن کے تاثر کے حوالے سے, حکومتوں کی کارکردگی کے حوالے سے, اس کے لیے آئی ٹیپ ایک چیز آئی ہے. اب وہ آئی ٹیپ کیا ہے؟ یہ ایک انڈیکس ہے ٹرانسپیرنسی کا, اکاؤنٹیبلٹی کا, شفافیت کا اور احتساب کا حکومتوں کے. اور یہ کیا کہتا ہے عوام کے بارے میں, عوام کے تاثر کے بارے میں, یا پاکستان میں اداروں کی کارکردگی کے حوالے سے, اس پہ ذرا آپ کو بریف کرتے ہیں. اور وہ بریف کرنے کے لیے موجود ہیں ہمارے ساتھ جنرل ٹائر طارق رشید صاحب, سینئر دفاعی تجزیہ کار ہیں. سر یہ آئی ٹیپ کیا چیز ہے, یہ آئی ٹیپ؟ اور اس سے پہلے ہم نے بہت سے ایسے سرویز سنے ہیں, بہت سے مختلف اداروں کی طرف سے سرویز آتے رہتے ہیں. تو یہ آئی ٹیپ ہے کیا, یہ مختلف کیسے ہے, اس کا امپیکٹ کیا ہے, اور کنیکشن کیا ہے اکاؤنٹیبلٹی کا اینڈ ٹرانسپیرنسی کا ود دا سیکیورٹی سچویشن آف پاکستان؟ دیکھیے جیسے اس قسم کے ادارے جو ہیں جو انڈیکسز مختلف چیزوں کے آپ کو دیتے ہیں, ڈیٹا پرووائڈ کرتے ہیں, جیسے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل ہے, وہ ٹرانسپیرنسی پہ اور کرپشن پہ بات کرتی ہے. اب یہ آئی ٹیپ جو ہے انڈیکس آف ٹرانسپیرنسی اینڈ اکاؤنٹیبلٹی ان پاکستان, تو یہ ہوم گراؤنڈ ہے ایک تو یہ, اور یہ ایف پی سی سی آئی فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز نے یہ بنایا ہے. بڑا اچھا انیشیٹو لیا ہے انہوں نے. اور یہ 4 چیزیں دیکھے گا. دیکھیں تو ٹرانسپیرنسی بھی دیکھے گا, کرپشن بھی دیکھے گا, اکاؤنٹیبلٹی بھی دیکھے گا, اور گورننس بھی دیکھے گا. اور ڈیٹا کہاں سے لے ہوگا؟ اور انہوں نے اس میں جو ہے جیسے آج کل آئی ٹی کا زمانہ ہے, ڈیجیٹائزیشن کا ہے, تو انہوں نے ممبر سلیکٹ کیے جو اپنے آئی ٹیز کے ایکسپرٹ ہیں, ڈفرینٹ چیزوں سے ایک باڈی بنائی ہے جنہوں نے آلریڈی سروے کر لیا ہے. اور انہوں نے پاکستان سے 6000 سیمپلنگ اکٹھی کی اور 15 محکمے سلیکٹ کیے, جس میں تمام پبلک سیکٹر محکمے تھے, جیسے پولیس ہے, انکم ٹیکس والے ہیں, ہاسپٹلز ہیں, ایجوکیشن ہے, نادرا کا ہے, عدلیہ کا ہے, اچھا نیب کا ہے, اور ہاسپٹلز ہے, اور ایجوکیشن سسٹم, ہیلتھ سسٹم, تمام انہوں نے 15 شارٹ لسٹ کر کے, جس سے کہ عوام کے واسطہ پڑتا ہے, تو ان سے کر کے پھر انہوں نے مختلف قسم کا ڈیٹا دیا ہے. تو میں غریدہ یہ دیکھ رہا تھا کہ دنیا میں کوئی ایسا باڈی نہیں ہے جو ہم نے بنائی ہے جو 4 چیزوں کو دیکھے.
وہ میکسیمم ایک یا دو چیزوں کو دیکھتے ہیں. جیسے میں نے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا کیا, اور دوسرا بھی ہے کہ وہ ڈیٹا اپنے حساب سے بناتے ہیں. اب پاکستان کی ایک اپنی انوائرمنٹ ہے, ہمارا ایک کلچر ہے, اور ہم ایک طریقے سے چیزوں کو دیکھتے ہیں جیسے ہم سوشو کلچرل بات کرتے ہیں, اور ہمارے یہ سولوشن بیسڈ انڈیکس ہے. تو یہ سولوشن بیس اس طرح کہ وہ آپ کو پرووائڈ کریں گے کہ پبلک ہاؤ ڈو دے پرسیو کہ گورنمنٹ کے ادارے کیسے پرفارم کر رہے ہیں, کیونکہ جو انٹرنیشنل سرویز آتے ہیں یا انڈیکس آتے ہیں ان کا کوئی سولوشن نہیں ہوتا آگے سے. دیکھیں سولوشن تو خود ہم نے نکالنا ہے نا, وہ تو آپ کو انپٹ دے دیتے ہیں. یہ انڈیکس سولوشن بیس انڈیکس بھی ہوگا. جی یہ سولوشن بیس ہوگا, آپ کو سجیسٹ کرے گا, آپ کو انپٹ پرووائڈ کرے گا. اب اس میں کرنے والی بات یہ ہے کہ کیونکہ یہ تو آپ کو ڈیٹا دے دے گا ہاؤ پیپل پرسیو یا اداروں کی کیا کارکردگی ہے, تو اس کو تھوڑا سا ہمیں مور پوٹنٹ بنانا ہوگا. اس میں کوئی لیجسلیشن کر کے اس کو بائنڈ کرنا ہوگا. یعنی کہ اس ادارے کو چاہیے کہ وہ ایم او یو سائن کرے ہماری پارلیمنٹ کے ساتھ, نیب کے ساتھ, آڈیٹر جنرل کے ساتھ کرے, پروونسز کے ساتھ کرے, وزارت قانون کے ساتھ بھی کرے, وزارت قانون کے ساتھ کرے, کہ تاکہ جو یہ انپٹ انہیں دیں وہ ٹائم باؤنڈ ہو اس پہ ایکشن لینے کے, اور ملک تبھی فائدہ ہوگا. ملک میں اگر ٹرانسپیرنسی ہو, اکاؤنٹیبلٹی ہو, تو اس سے سیکیورٹی سچویشن امپروو ہو سکتی ہے, بہت زیادہ امپروو ہوگی. دیکھیں نا ہمارے یہاں لوگ جیسے کرپشن کی بات کرتے ہیں, اور لوگوں نے کافی اعتماد شو کیا ہے نیب کے اوپر, تو اگر اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس آ جائے گا جیسے چائنا میں ہے کہ نو میٹر آپ کی کیا پوزیشن ہے, اگر آپ کے خلاف اکاؤنٹیبلٹی یہ کرپشن کی چیز ثابت ہو جاتی ہے تو آپ کے خلاف بڑا سخت ایکشن لیتے ہیں. اور فوج میں دیکھیں جیسے ابھی ایک 3 اسٹار جنرل کو سزا دے دی کہ اگر آپ نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا ہے, تو فوج میں تو بڑا روتھلیس اکاؤنٹیبلٹی ہے, ٹرانسپیرنسی بھی ہے, اور میرٹ بھی ہے. بٹ باقی ہمارے ادارے ترقی کے پھر موقع بڑھتے ہیں. ٹرانسپیرنسی ہو, اکاؤنٹیبلٹی ہو, تو ترقی ہوتی ہے پھر ملک کی بھی, اور لوگوں کا اس پہ کانفیڈنس آتا ہے کہ میں جس ملک میں ہوں, میں جس ادارے میں ہوں, وہ ٹرانسپیرنٹ ہے, وہ میرٹ کی قدر کر رہا ہے, اور اس میں جتنا آپ اس میں محنت کریں گے اتنا ہی آپ کو پھل ملے گا. اور پھر دین یو اسٹینڈ اکاؤنٹیبل کہ اگر میں نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا, مجھ سے کل پوچھ گچھ بھی ہو سکتی ہے. اب دیکھیں جیسے دہشت گردی کی واردات ہو رہی ہے بلوچستان میں اور کے پی کے میں, تو اگر آپ میں اکاؤنٹیبلٹی ہو, ٹرانسپیرنسی ہو, گورننس اچھی ہو, تو کیسے یہ جو ہوتی ہیں انسرجنسی آ سکتی ہے. تبھی آتی ہے کہ وہاں پہ دیکھیں جاب اپرچونٹی نہیں ہے, انفراسٹرکچر ڈیولپ نہیں ہے, ہیو اینڈ ہیو ناٹس ہیں. تو یہ ادارہ جو بڑا ہی آئی تھنک بڑا اچھا اقدام ہے, اور اس میں کریڈٹ جاتا ہے ایف پی سی سی آئی کو اور حکومت پاکستان. بہت شکریہ میرے جنرل رائے طارق رشید صاحب. آج پروگرام کے لیے وقت نکالا. ایک بریک کا وقت ہوا جی, بریک کے بعد واپس آئیں گے, کچھ مزید گفتگو کریں گے. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید, اور پروگرام کے اس آخری لیکن انتہائی اہم ترین حصے میں ذکر کریں گے آج جو شب برات ہے, جو مغفرتوں کی, رحمتوں کی, برکتوں والی رات ہے. 15 شعبان کی اس رات کی فضیلت کیا ہے, اور اس رات میں کیا کچھ کرنا چاہیے. پاکستانی معاشرے میں جو چیزیں عام ہیں ان میں سے کون سی چیزیں شریعت اور دین کے مطابق ہیں جن کو اڈاپٹ کیا جا سکتا ہے. میرے ساتھ موجود ہیں علامہ حافظ طاہر محمود اشرفی صاحب, جو کہ ملک کے مشہور و معروف مذہبی اسکالر ہیں, چیئرمین ہیں پاکستان علماء کونسل کے, اور چیئرمین ہیں پاکستان پیغام عام کمیٹی کے بھی. اور موجود ہیں میرے ساتھ علامہ محمد راغب نعیمی صاحب, جو کہ چیئرمین ہیں اسلامی نظریاتی کونسل کے. علامہ حافظ طاہر محمود اشرفی صاحب, آپ سے میں جاننا چاہوں گی اس رات کی فضیلت کیا ہے, اس کی برکت کیا ہے, اس میں کون سے اعمال کرنے چاہیے, خاص طور پہ جو رائج ہیں ہمارے ملک میں, ہمارے معاشرے میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم. دیکھیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو روایات ہمیں ملی ہیں, جو احادیث سے ہمیں ملتا ہے, وہ تو یہ ہے کہ یہ ایک بڑی بابرکت رات ہے, معافی والی رات ہے. اللہ رب العزت آسمان دنیا پر منادی کرواتے ہیں کہ کوئی ہے مجھ سے معافی مانگنے والا, رزق مانگنے والا, عافیت مانگنے والا. تو آج کی رات تو ایک تو سب سے پہلے ہمیں یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اس رات کی کوئی خاص عبادت نہیں ہے کہ جو ہم کہیں کہ یہ صرف عمل کیا جائے. آج کی رات میں استغفار کرنا چاہیے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھنا چاہیے, نوافل پڑھنے چاہیے, اور خوب جو ہے مغفرت کی دعا بھی مانگیں, رزق کی دعا بھی مانگیں, دنیا آخرت دونوں میں عافیت کی دعائیں بھی مانگیں, اپنے ملک اور امت کے لیے اور مظلوموں انسانیت کے لیے دعائیں کریں. تو جو بھی عمل قرآن کریم کی تلاوت کی جائے, تو آج کی رات کا کوئی مخصوص عمل تو نہیں ہے, لیکن تمام اعمال جو ہیں وہ جو انسان اپنے نیک
نیک اعمال کرتا ہے وہ کرنے چاہیے. جو کوئی صدقہ کر سکتا ہے, اللہ کے راستے میں خرچ کر سکتا ہے, اس کو وہ بھی کرنا چاہیے. میں نے گزارش کی ہے سب سے کہ کم از کم ایک بار استغفار کی تسبیح جو ہے 100 مرتبہ درود شریف جو ہے, اسی طرح جو ہے اللہ کی, کیونکہ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا. تو اللہ کی تسبیح بیان کریں, اللہ کی حمد بیان کریں اور اللہ سے معافی مانگیں. اس وقت جو امت مسلمہ کے حالات ہیں, اہل فلسطین کے لیے, کشمیر کے لیے, مسلم امہ کی وحدت کے لیے, ہمارے ملک کے جو حالات ہیں ان کی اصلاح کے لیے, تو یہ تمام آج کی رات روایات سے جو ہمیں ملتا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت سے مانگنے کی رات ہے, قبولیت والی رات ہے. اور ویسے بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہمیں دعا ملتی ہے ماہ رجب اور شعبان اور رمضان تک, اس میں ماہ شعبان میں بھی برکت مانگی گئی ہے. تو ہمیں برکت مانگنی چاہیے. اور جن کاموں سے ہمیں بچنا چاہیے ان میں یہ ہے کہ ہم اجتماعی عبادت کے لیے تو اکٹھے ہوتے ہیں, لیکن وہاں غیبتیں کرتے ہیں, وہاں جو چغلیاں کرتے ہیں, وہاں پر بجائے تلاوت کرنے کے, ذکر کرنے کے, ایک دوسرے کو جو ہے وہ غیبتیں کر کے اپنے نامہ اعمال پہ بھاری کرتے ہیں. تو اس سے اچھا ہے کہ انفرادی عبادت کریں. اور اگر اجتماعی عبادت کے لیے بھی جائیں تو پھر مساجد میں یا جس جگہ بھی جائے وہاں عبادت کریں, وہاں پر جا کے گپے لگانا اور سوشل میڈیا پہ. آج کی رات میں یہ کہوں گا کہ موبائل سے تھوڑا اپنے آپ کو دور کر لیں اور اللہ کے قرآن کے قریب کر لیں. بہت خوبصورت بات. علامہ راغب نعیمی صاحب, یہی سوال میرا آپ سے بھی ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شب برات اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عطا کردہ وہ انعام ہے جو اس رات میں عبادت کرنے والے کو رحمت, مغفرت اور برکت کی صورت میں ادا کیا جاتا ہے. درست. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے حامیم والکتاب المبین انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ. صدق اللہ العظیم. کہ ہم نے اس کتاب مبین کو برکت والی رات میں نازل کیا. یہ برکت والی رات کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بارے میں ہمیں رہنمائی عطا فرماتے ہیں. آپ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس رات میں عبادت کر کے دکھائی. آپ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس رات کے بعد آنے والے دن کا روزہ رکھا, اور آپ کا فرمان ذیشان ہے قوموا لیلہا وصوموا نہارہا. اس رات کو قیام کریں اور اس کے دن کو روزہ رکھیں. یہ رات قیام کی رات ہے, عبادت کی رات ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کردہ وہ مغفرت والی رات ہے جس کی عبادت کے ثواب کو ظاہر کر دیا گیا. جی. اور دن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہوا کہ اس کے دن کو روزہ رکھا جائے. سومو نہارہا. صحابہ کرام سے یہ سوال کیا گیا کہ اس کے دن کو روزہ کیوں رکھا جائے؟ جی. تو آپ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس دن میں اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں. ٹھیک. میں یہ چاہتا ہوں کہ جب اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جائیں تو میں روزے کی حالت میں ہوں. روزے کی حالت میں ہونے کا مطلب ہے کہ بندہ عبادت کی حالت میں ہے. تو کیا ہی بہترین اور زبردست معاملہ ہو کہ اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں اعمال پیش کیے جائیں, اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندے کی قسمت کو تحریر فرمایا جائے, اور اس وقت اس بندے کی کیفیت کیا ہو کہ وہ روزے کی حالت میں ہے. جی. اور روزے کی حالت کا مطلب ہے عبادت کی حالت میں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے روزہ کیسی بہترین عبادت ہے جو اس شخص کو نیکیاں عطا کرتا ہے. درست. جو روزے کی حالت میں ہوتا ہے. اور روزے کی یہ عبادت ملٹیپل عبادت کو اپنے ضمن میں لیے ہوئے ہے.
درست. روزے کی حالت میں بھی عبادت میں ہے اور روزے کی حالت میں نماز پڑھتا ہے تو وہ عبادت میں پھر عبادت کر رہا ہے، اور پھر روزے کی حالت میں نماز پڑھتا ہے تو قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے تو پھر وہ عبادت میں عبادت کا فریضہ سر انجام دے رہا ہے. تو ایسا بہترین عمل ہے روزہ جو ایک طرف انسان کے وجود کے گناہوں کو مٹاتا ہے، ختم کرتا ہے، تو دوسری طرف اس کی نیکیوں میں اضافہ کرتا ہے، اسے پاک صاف کرتا ہے، اور اس کے اعمال جب اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں تو وہ درجہ قبولیت پر فائز ہوتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس رات میں عبادت فرمائی، آپ نے قیام فرمایا، طویل سجدے فرمائے، اور ان سجدوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاکی کو بیان کیا اور التجا اور دعا کی. آپ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس رات میں قبرستان بھی تشریف لے گئے، اور وہاں پہ آپ نے فوت شدگان کے لیے دعائے مغفرت فرمائی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے اس رات کی عبادت کو ظاہر کیا گیا، جو اس بات کا اظہار ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے اوپر اتنا مہربان ہے کہ اس نے اس رات کی عبادت کو واضح کر دیا، واضح فرما دیا، اوپن کر دیا. بہت لوگوں بہت کو شکریہ معلوم ہے. علامہ محمد راغب نعیمی صاحب، بہت بہت آپ کا آج پروگرام میں وقت دینے کے لیے. یہ تھا آج کا پروگرام. I'll see you tomorrow inshallah 8 o'clock on GTV. اللہ حافظ.